کراچی میں بھی 12 ربیع الاول کی تیاریاں جوش و خروش سے جاری ہیں۔ شہر بھر کی مساجد اور چوراہوں کی طرح گرو مندر پر بھی مساجد کو خوبصورتی کے ساتھ سجایا گیا ہے۔ کیا مناظر ہیں جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے حامد الرحمان سے۔ حامد بتائیے گا کیا مناظر دیکھنا آپ شہر قائد؟ جی ربیع الاول کے ساتھ ہی شہر میں چراغہ کیا جا رہا ہے۔ اس وقت شہر جو جگمگ ہے، مختلف عمارتیں ہیں، مساجد ہیں، گلی محلے ہیں، بازار ہیں، انہیں جو ہے برقی کمکموں سے سجایا گیا اور آج شہر میں ہونے والا یہ چراغہ جو ہے شہر کراچی جو روشنیوں کا شہر ہے اس کی روشنیوں کو چار چاند لگا دیے ہیں۔ شہر میں درود و سلام کی محافل جاری ہیں، گلی محلوں میں مختلف مقامات پر جو ہے محفل سما کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ میرے بالکل عقب میں جو ہے اس وقت جامع مسجد کنز الایمان موجود ہے، جہاں جس کی روشنیاں جو ہے اس کے اطراف کے علاقے کو جو اس نے روشن کیا ہے، وہ پورے کراچی جو ہے اس وقت جو ہے وہ ان روشنیوں سے جگمگ ہے۔ جی